सलाम दोस्तों, जुरत मीडिया के प्लेटफॉर्म पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, ये पहली वीडियो है हमारी जिसमें हम डिस्कस करेंगे शाम और इज़राइल के हालात को। आपको मालूम है कि पिछले कई रोज़ से शाम और इज़राइल में झड़पें जारी हैं, मुख्तलिफ मकामात पे इस वक्त जंग हो रही है और इज़राइल जो है वो शाम की मुख्तलिफ मकामात को टारगेट कर रहा है। और बहाना जो उसने इस दफ़ा रखा वो अपनी हिस्ब रवायत जो कि वो रखता आ रहा है, किसी भी मुल्क पे जब जारियत करता है तो वो एक ही बहाना रखता है और वो ये उसका ये कहना है कि द्रूज़, जो कि द्रूज़ एक कबीला है शाम के अंदर, जोलान की पहाड़ियों के ऊपर भी ये रहते हैं, कुछ ये लबनान में भी हैं, कुछ ये इसराइल में भी रहते हैं और शाम में भी रहते हैं। और शाम की तकरीबन 3% जो लोग हैं उनकी 3% ये द्रूज़ रहते हैं। नाज़रीन, ये पहले तो बताऊं कि द्रूज़ हैं कौन, ये कबीला कौन है। ये बुनियादी तौर पर ख़ुद को जो है वो शिया अकायद से मुंसलिक करता है और ख़ुद को शिया अकायद का एक हिस्सा समझता है, लेकिन अहले तशीह इसको शियत का हिस्सा नहीं समझते, लेकिन ये ख़ुद को शिया समझते हैं। ये शाम के अंदर अक़लियत में मौजूद हैं, 3% हैं और तकरीबन 1,52,000 की आबादी इस वक्त जो है वो मौजूद है इनकी बोलान की पहाड़ियों पे, बोलान हाइट्स के ऊपर। नाज़रीन, इनमें 2 किस्म के लोग पाए जाते हैं। मज़हबी, मैं उस तरफ बाद में आऊँगा कि इनकी मज़हबी तशख़्ख़ुस क्या है, लेकिन उससे पहले बताऊँ कि इनका सियासी तशख़्ख़ुस क्या है। ये 2 किस्म के माइंड सेट रखते हैं। एक, ये आधे जो इनमें से हैं वो ये कहते हैं, बल्कि शाम के तकरीबन सारे ये कहते हैं कि हम इसराइल के बड़े वफ़ादार हैं और ख़ुद को बाकायदा तौर पे इसराइल का वफ़ादार साबित करने के लिए इन्होंने इसराइल की फ़ौज में भी शमूलियत इख्तियार की। इसराइल की फ़ौज में मिलकर ये लड़ते भी हैं इसराइली मफादात के लिए और ये उनके बड़े मंजूर नज़र लोग हैं, द्रूज़। उसके अलावा नाज़रीन, ये जो लबनान और बाकी ख़ित्तों में ये आबाद हैं, ये इसराइल के ख़िलाफ़ हैं और ये इसराइल को, उसकी जारियत को बिल्कुल भी नहीं मानते। अब इनकी अगर मजहबी अकायद की जानिब मुड़ें तो इनके मजहबी अकायद ये हैं कि ये एक खुदा को तो मानने के कायल हैं, लेकिन इस्लाम को बराए नाम मानते हैं, कुरान को जो है किताब तो मानते हैं, मुक़द्दस किताब, लेकिन उस पर अमल पैरा नहीं होते। और इनका सबसे मोटा अकीदा जो इन्हें इस्लाम और कुफ्र के दरमियान में खड़ा कर देता है, अब इसमें आप ख़ुद पहचान कर लीजिए। मैं तो इस पर, मैं ना कोई मौलवी ना कोई मुफ्ती हूँ, लेकिन बहरहाल एक अकीदा है इनका कि इंसान के जिस्म से जब रूह निकलती है तो वो दूसरे किसी जिस्म में मुंतकिल हो जाती है और फिर वो रूह तीसरे जिस्म में मुंतकिल हो जाती है। जिस तरह वो हिंदुओं का वगान का अकीदा है कि यानी एक रूह दूसरे भगवान की रूह दूसरे जिस्म में चली जाती है, दूसरे भगवान में, और दूसरे भगवान की तीसरे में, तो ये एक गैर इस्लामी अकीदा उनका ये भी पाया जाता है। बहरहाल नाज़रीन, ये बहुत वफ़ादार कबीला है इसराइल का। शाम के अंदर जो लोग मौजूद हैं ये बड़े वफ़ादार हैं, इसराइल के बहुत वफ़ादार हैं। इसराइल की फ़ौज में ये मिल के जो है वो उनकी मदद करते हैं, उन बाकी लोगों से लड़ते हैं जो जहाँ जहाँ इसराइली इन्हें डिप्लॉय करते हैं। नाज़रीन, 13 जुलाई को द्रूज़ अक़लियती इलाके में एक, ये ज़्यादातर शाम के सवीदा के इलाके में ये रहते हैं, इसके एक ताजर को अगवा किया जाता है। उसके बाद ये झड़पें शुरू होती हैं, इसराइल कूदता है। पहले तो द्रूज़ की और जो सुन्नी वहाँ पे हुकूमत इस वक्त कायम है और जो सुन्नी जंगजू हैं जिन्हें हम अच्छा, ये जनूबी शाम में द्रूज़ मलेशिया और सुन्नी बद्दू जंगजू, ये दोनों आपस में गुत्थम गुत्था होते हैं और उनकी लड़ाई शुरू होती है। ज़रा सुन्नी मुस्लिम अक्सरियती इलाका है शाम, सुन्नियों का इलाका है और जो अहमदुल शरा हैं, जो कि अबू मोहम्मद अल जुलानी हैं, जिनकी अभी हुकूमत आई और अमेरिका ने उन पर पाबंदियाँ भी हटा दी, जिनको एक ज़बरदस्त किस्म का अमेरिका का साथी समझा जाता है, वो बुनियादी तौर पे जब से आए उन्होंने यही कहा कि हम अक़लियतों के हकूक़ का दिफ़ा करेंगे। लेकिन ये देखने में चीज़ें आईं और अक़वाम मुत्तहिदा की ह्यूमन राइट्स की तंजीमों ने भी इस बात की तरफ निशानदेही की कि द्रूज़ जो कबीला है इसके ऊपर मुख्तलिफ सिमतों से हमले हो रहे हैं। अब वो हमले कौन कर रहा है, आया वो सुन्नी कर रहे हैं, आया वो बशार उल असद के जो अलवी शिया हैं वो कर रहे हैं, जो अलवी हैं जो वो कर रहे हैं। ये तो अभी इस हकीकत को खोलने में मज़ीद टाइम लगेगा और मज़ीद व्लॉग्स हमारे आएंगे, लेकिन बुनियादी तौर पर उस ताजिर को जब अगवा किया गया तो उसके बाद से ये सुन्नी बद्दू जो जंगजू हैं इनकी और जनूबी शाम में द्रूज़ की आपस में लड़ाई होती है और 15 जुलाई को इसराइल बाकायदा तौर पर इस लड़ाई में शामिल हो जाता है। जैसा कि वो पहले से वो साबित करने के लिए, ख़ुद को चैम्पियन साबित करने के लिए और किसी न किसी बहाने से अपने मुल्क को मज़ीद
وسعت دینے کے لیے وہ کسی نہ کسی بہانے سے کسی ملک میں حملہ کرتا ہے اور شامل ہوتا ہے جنگ میں، تو 15 جولائی کو باضابطہ طور پہ نیتن یاہو حکومت جو ہے وہ اس حملے میں شامل ہوئی اور انہوں نے شام پر حملہ کر دیا۔ شام کی وزارت دفاع کی عمارت بھی تباہ کی، مختلف جنوبی شام کے علاقوں میں انہوں نے حملے کیے، جولان کی پہاڑیوں میں تو آلریڈی وہ قبضہ کر چکے ہیں پہلے سے۔ ابھی معاملہ یہ ہے ناظرین کہ اس وقت نیتن یاہو کیوں یہ کام کر رہے ہیں، اسرائیلی وزیر اعظم کیوں مختلف جنگوں میں مختلف محاذ میں خود کو ایکٹیو رکھے ہوئے ہیں؟ سب سے مین وجہ جو آپ کو شاید ابھی تک معلوم نہیں ہے تو میں بتا دیتا ہوں، وہ یہ ہے کہ 32 سیٹیں نیتن یاہو کے پاس اس وقت رہ چکی ہیں، 32 سیٹس اس کے پاس رہ چکی ہیں، اور اسرائیل کے اندر حکومت بنانے کے لیے کم از کم 70 سیٹس کا ہونا لازمی ہے۔ اسمبلی کے اندر 70 سیٹیں جب تک نہیں ہوں گی تو آپ حکومت نہیں بنا سکتے۔ دو بڑے اتحادی نیتن یاہو سے الگ ہو چکے ہیں اور نیتن یاہو کی حکومت اس وقت مکمل طور پہ خطرے میں مبتلا ہو چکی ہے۔ ابھی کسی لمحے بھی اگر عدم اعتماد آ جاتی ہے اور عدم اعتماد کی تحریک اپوزیشن لے آتی ہے تو نیتن یاہو صاحب کا بستر گول ہو جائے گا اور وہ اپنے گھر کو روانہ ہو جائیں گے۔ اب مجبوری ان کی یہ ہے حکومت میں رہنے کے لیے کہ انہیں اسرائیل کو جنگوں میں مبتلا رکھنا ہے۔ یہ کسی بھی حکمران کی اسٹریٹجی ہوتی ہے جب وہ اپنی سلطنت پر یا اپنی حکمرانی کو قائم رکھنے کے لیے یہ جو کام کرتے ہیں ان میں سے ایک یہ مین اسٹریٹجی ہوتی ہے کہ اپنے ملک کو جنگوں کی حالت میں رکھنا۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ ظاہر ہے کہ الیکشنز بھی نہیں ہو پاتے، ظاہر ہے کوئی حکومت سٹیبل نہیں ہو پائے گی، اور نہ ہی کوئی حکومت کوئی اپوزیشن جماعت یا کوئی اپوزیشن کی تحریک یا کوئی اپوزیشن کی گروپ اس حکومت کو کہ جو ملک جنگوں میں مبتلا ہو تو وہ نہیں لیتا اس کو۔ تو نیتن یاہو صاحب نے ابھی اس سارے معاملے میں اسرائیل کو جنگوں میں مبتلا تب رکھا ہوا ہے کہ ان کی حکومت طول پکڑے، ان کی حکومت لمبی ہو اور وہ اپنی اس حکومت پر برجمان رہیں، اور آلریڈی ان کے اوپر کرپشن کے بہت بڑے بڑے کیسز ہیں اس وقت، جو کورٹس ہیں ان میں بڑے بڑے کیسز جاری ہیں، اور وہ جو بعض اوقات کبھی اپنی بقا کی جنگ ایران کے خلاف کہتے ہیں کہ ہم اپنی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں جی، ایران ہمارے اوپر حملہ کر دے گا، کبھی وہ جولان کی پہاڑیوں کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہاں پہ ہماری بقا کا مسئلہ ہے، ہماری استقامت اور سالمیت کا مسئلہ ہے، اگر ہم نے حملہ نہ کیا تو ہر جگہ آپ کی سالمیت کا مسئلہ آ جاتا ہے، ہر جگہ آپ اچھا یہاں پہ جو بڑے بڑے تجزیہ نگار ہیں وہ یہ بات کرتے ہیں کہ امریکہ جو ہے وہ گڈ کاپ ہے اور اسرائیل بیڈ کاپ ہے۔ اسرائیل بیڈ کاپ ایسے ہے کہ وہ ناامنی پھیلاتا ہے پوری دنیا میں اور مختلف جگہوں پہ قبضے کرتا ہے اور اپنے ملک کو گریٹر اسرائیل کی جانب قدم بڑھا رہا ہے، بڑا کر رہا ہے، وسیع کر رہا ہے۔ کبھی وہ شام پر حملے کرتا ہے، کبھی لبنان پر حملے کرتا ہے، کبھی ایران پر حملے کرتا ہے، اور وہ بیڈ کاپ ہے۔ اور امریکہ جو کہ اس کا بہت بڑا ساتھی، اتحادی اور محافظ ہے، وہ گڈ کاپ کے طور پر اس کے ان بیڈ کاپس کے کارناموں کو چھپانے کے لیے گڈ کاپ بن کر سامنے آتا ہے اور امن کی بات کرتا ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑی منافقانہ پالیسی ہے، اس کے خلاف اس وقت تقریباً مسلم ممالک اٹھ چکے ہیں، ان کو پتہ لگ چکا ہے، اور اسرائیل بالخصوص ترکی نے ابو محمد الجولانی سے رابطہ کیا اور وہ اسرائیل کے ان حملوں کی بھرپور انداز میں مذمت بھی کر رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل کی چالوں میں نہیں آنا بلکہ اس معاملے کو سمجھ کر حل کرنا ہے۔ ابو محمد الجولانی کا اس سارے معاملے میں خاموشی اختیار کرنا ایک بڑا عجیب سی سچویشن ہو رہی ہے، سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیوں خاموش ہیں۔ بہرحال ناظرین، ایران شیعہ ملک ہے، شام سنی ملک ہے، لیکن یہ چیز ذہن میں رکھیے گا کہ دشمن مشترکہ ہے۔ آپ جب ایران پر حملے ہو رہے تھے تو جو لوگ خوش ہو رہے تھے، آج میں ان سے سوال کرتا ہوں کہ آج جب شام پر حملے ہو رہے ہیں آپ لوگ رو کیوں رہے ہیں؟ آپ لوگ پھر بھی خوش ہوں، پھر بھی آپ تاڑیاں ماریں، پھر بھی آپ جشن کریں، منائیں اور کہیں کہ اندر سے یہ ملے ہوئے ہیں، حالانکہ یہ تو ظاہر سے اندر سے ملے ہوئے ہیں کہ ساری پابندیاں بھی ہٹ چکی ہیں۔ ابو محمد الجولانی کے آنے کے بعد شام پہ پابندیاں ہٹ چکی ہیں، لیکن ناظرین فرقہ وارانہ بحثوں کا ٹائم نہیں ہے، فرقہ وارانہ پوسٹس لگانے کا ٹائم نہیں ہے۔ ایسا نہیں کہنا کہ شام ایسا ہے اور ایران ایسا ہے، نہیں۔ ابو محمد الجولانی قدم بڑھائیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، لیکن وہ میں نے پہلے کہا تھا قدم طاغوت کی نیست و نابودی کے لیے ہو، ابراہیم اکارڈز اور معاہدہ ابراہیمی کو تسلیم کرنے کے لیے نہ ہو۔ یہ میں نے آج سے 2 دن پہلے پوسٹ کی تھی اپنے فیس بک پیج سے، اور آپ نے پڑھی بھی ہوگی کہ ہم ابو محمد الجولانی کے ساتھ ہیں، لیکن اگر ابو محمد الجولانی طاغوت اور صہیونیوں کے خلاف ہیں،
اگر جولانی صاحب نہیں، خامنائی صاحب بھی صہیونیوں کے ساتھ مل جائیں گے، جیسا کہ ہو نہیں سکتا، تو ہم خامنائی صاحب کے بھی راستے میں رکاوٹ پیدا کریں گے۔ ہمارا مقصد اس دنیا میں امن کا قیام کرنا ہے، اور امن کے ہر اس آدمی کے لیے کھڑے ہونا ہے کہ جو مظلوم ہے اور جو امن کی بات کرتا ہے، اور ظالم کے خلاف کھڑے ہونا ہے۔ ملتے ہیں ایک نئے پروگرام میں، چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔